तदब्बुर कुरान अमीन एहसन इस्लाही सूरह बनी इसराइल आयात 61 ta 65। आगे का मजमून। आगे उन लोगों के तोग़यान इस्तिकबार के असल सबब से पर्दा उठाया है कि इसका असल सबब वो नहीं है जो ये लोग ज़ाहिर कर रहे हैं कि इनको अज़ाब की कोई निशानी नहीं दिखाई गई, बल्कि यह है कि अल्लाह ने इनको अपनी नेमतों से नवाजा, तो ये नेमतों को पाकर उसके शुक्रगुजार बंदे बनने के बजाय गुरूर और घुमंड में मुब्तला हो गए। ये रविश इख्तियार करने में उन्होंने ठीक ठीक इब्लीस के नक्शे कदम की पैरवी की है, और इब्लीस ने ज़ुर्रियत आदम अलैहिस्सलाम के बारे में अपना जो गुमान ज़ाहिर किया था, उनके ऊपर अपने इस गुमान को हर्फ बहर्फ सच कर दिखाया। आयात की तिलावत कीजिए। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इज़ क़ुल्ना लिल मलाइकति इसजुदू लि आदम फसजदू इल्ला इब्लीस क़ाला असजुदु लिमन ख़लक़त तीना क़ाला अरअयतक हाज़ल्लज़ी कर्रमत अलय्य लइन अख़्ख़रतनी इला यौमिल क़ियामति लअहतनिकन्न ज़ुर्रियतहू इल्ला क़लीला क़ाल इज़हब फ़मन तबिअक मिनहुम फ़इन्न जहन्नम जज़ाउकुम जज़ाअम मग़फ़ूरा वस्तफ़्ज़िज़ मन इस्तताअत मिनहुम बिसौतिक व अजलिब अलैहिम बिख़ैलिक व रजलिक व शारिकहुम फ़िल अम्वालि वल औलादि वइदहुम वमा यइदुहुमुश्शैतानु इल्ला गुरूरा इन्न इबादी लैसा लक अलैहिम सुल्तान वकफ़ा बिरब्बिक वकीला। तर्जुमा। और याद करो जब हमने फरिश्तों से कहा कि आदम को सजदा करो तो उन्होंने सजदा किया, लेकिन इब्लीस ने नहीं किया। वो बोला कि मैं इसको सजदा करूं जिसको तूने मिट्टी से पैदा किया। उसने कहा ज़रा देख तो इसको जिसको तूने मुझ पर इज़्ज़त बख्शी है। अगर तूने मुझे रोज़े क़यामत तक मोहलत दे दी तो मैं एक कदरे कलील के सिवा इसकी सारी ज़ुर्रियत को चट कर जाऊंगा। फरमाया, जा, जो इनमें से तेरे पैरों बन जाएंगे तो जहन्नुम तुम सब का पूरा पूरा बदला है, और इनमें से जिन पर तेरा बस चले उनको अपने गौगा से घबरा ले, उन पर अपने सवार और पैदल चढ़ा ला, माल और औलाद में उनका साझी बन जा और उनसे वादा कर ले, और शैतान उनसे महज धोखे ही के वादे करता है। बेशक मेरे अपने बंदों पर तेरा कोई ज़ोर नहीं चलेगा और तेरा रब कारसाजी के लिए काफ़ी है। अल्फाज की तहकीक और आयात की वजाहत। व इज़ क़ुल्ना लिल मलाइकति इसजुदू लि आदम फसजदू इल्ला इब्लीस क़ाला असजुदु लिमन ख़लक़त तीना। आदम अलैहिस्सलाम और इब्लीस के इस मांजरे के तमाम अज्जा पर सूरह बकरा और आराफ की तफसीर में बहस हो चुकी है। इस वजह से यहाँ हम गुफ्तगू सियाक़ व सबाक़ के कलाम की वजाहत ही की हद तक महदूद रखेंगे। ये पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी जा रही है कि इन लोगों के इनकार की असल इल्लत ये नहीं है कि इनको अजाब की कोई निशानी नहीं दिखाई गई, बल्कि इसका असल सबब ये है कि ये मुतकब्बिर लोग हैं, और इस मामले में उन्होंने ठीक ठीक अपने इमाम इब्लीस की सुन्नत की पैरवी की है। जिस तरह उसको जब हुक्म हुआ कि आदम को सजदा करे तो उसने ये कहकर इनकार कर दिया कि मैं एक बरतर मखलूक होकर एक खाकी मखलूक को किस तरह सजदा करूं। इसी तरह ये लोग भी खुदा की नेमतें पाकर सयादत व अमामत के पिंदार में अंधे हो गए हैं, और इनका ये पिंदार इनको इजाज़त नहीं दे रहा कि वो तुम्हें रसूल मानकर तुम्हारी बरतरी अपने ऊपर तस्लीम कर लें और अपनी ज़ियामत के पिंदार से दस्तबरदार हो जाएं। क़ाला अरअयतक हाज़ल्लज़ी कर्रमत अलय्या लइन अख़्ख़रतनी इला यौमिल क़ियामति लअहतनिकन्न ज़ुर्रियतहू इल्ला क़लीला। अरअयतक का उसलूब खिताब तंज़ो तहक़ीर के लिए भी आता है, और अहतनिकन्ना अलजरादुल अर्दा
کے معنی ہوں گے کہ ٹڈی دل نے زمین کی ساری رویدگی چٹ کر لی، یعنی آدم اور ابلیس کی یہ دشمنی ختم نہیں ہو گئی بلکہ یہ قیامت تک باقی رہنے والی ہے۔ اس نے جوش حسد میں خدا سے یہ مہلت مانگی تھی کہ اگر تو نے مجھے قیامت تک مہلت دے دی تو میں آدم علیہ السلام کی ساری ذریت کو چٹ کر جاؤں گا اور یہ ثابت کروں گا کہ آدم علیہ السلام اور اس کی ذریت میرے اور میری ذریت کے مقابل میں کسی شرف کی حقدار نہیں ہیں۔ اس حوالہ دینے سے مقصود یہ ظاہر کرنا ہے کہ یہ جو ایمان نہیں لا رہے ہیں تو اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ ابلیس اور اس کی ذریات کے نرغے میں آئے ہوئے لوگ ہیں، اور اس نے روز اول جو دعویٰ کیا تھا ان لوگوں کے معاملے میں اس نے وہ سچ کر دکھایا۔ قَالَ اذْهَبْ فَمَن تَبِعَكَ مِنْهُمْ فَإِنَّ جَهَنَّمَ جَزَاؤُكُمْ جَزَاءً مَّوْفُورًا، یعنی ابلیس نے خدا سے قیامت تک کے لیے ذریت آدم کو ورغلانے کی جو مہلت مانگی تھی، خدا نے اس کو وہ مہلت دے دی تھی کہ جا، جو کچھ تجھے کرنا ہے کر، تیرا اور تیری پیروی کرنے والوں کا پورا پورا بدلہ چکا دینے کے لیے جہنم کافی ہے۔ یعنی تجھ کو یہ مہلت دینے سے کسی فرصت کے ضائع ہونے کا اندیشہ نہیں ہے کہ تمہاری سزا میں کوئی کسر رہ جائے گی، اس لیے کہ جہنم ایسی چیز ہے کہ وہ ایک ہی ساتھ ساری کسر پوری کر دے گی۔ وَاسْتَفْزِزْ مَنِ اسْتَطَعْتَ مِنْهُمْ بِصَوْتِكَ وَأَجْلِبْ عَلَيْهِمْ بِخَيْلِكَ وَرَجِلِكَ وَشَارِكْهُمْ فِي الْأَمْوَالِ وَالْأَوْلَادِ وَعِدْهُمْ وَمَا يَعِدُهُمُ الشَّيْطَانُ إِلَّا غُرُورًا۔ استفزاز کے معنی گھبرا دینے اور پریشان کر دینے کے ہیں، اور صوت سے مراد یہاں شور و غوغا، ہنگامہ اور پروپیگنڈا ہے۔ ابلیس اور اس کی ذریات کو اضلال کی مہم چلانے کی جس حد تک مہلت ملی ہوئی ہے، یہ اس کی طرف اشارہ ہے تاکہ لوگ اس کو کوئی آسان بازی نہ سمجھیں، بلکہ جو اس کے فتنوں سے اپنے ایمان کو بچانا چاہتے ہوں وہ ہر وقت اس کا مقابلہ کرنے کے لیے چوکس رہیں۔ استفزز من استطعت منہم بصوتک، یعنی جا، لوگوں کو صراط مستقیم سے ہٹانے کی مہم میں اپنے شور و غوغا، اپنے نعرے اور ہنگامے، اپنے ریڈیو اور سینما، اپنے گانے بجانے، اپنی مجلسوں اور اپنے جلسوں، اپنی تقریروں اور اعلانات، اپنے اخبارات و رسائل اور اس قبیل کی ساری ہی چیزوں سے جو فائدہ اٹھا سکتا ہے اٹھا لے، اور جن کے قدم اکھاڑ سکتا ہے اکھاڑ دے۔ وَأَجْلِبْ عَلَيْهِمْ بِخَيْلِكَ وَرَجِلِكَ، خیل سواروں کی جماعت اور رجل پیادوں کی ٹولی، یعنی اپنے لشکر ضلالت کے سواروں اور پیادوں کو بھی ان پر چڑھا لا، اور اس طرح بھی اگر تیرا بس چلے تو ان کو ایمان سے پھیرنے کی کوشش کر دیکھ۔ یہ ملحوظ رہے کہ سوار اور پیادے چڑھا لانا محض استعارہ ہی نہیں بلکہ مراد واقعی بھی ہے۔ وہ تمام جنگیں جو دشمنان اسلام نے اہل ایمان کو دین حق سے پھیرنے کے لیے برپا کی ہیں وہ سب اس میں داخل ہیں۔ وَشَارِكْهُمْ فِي الْأَمْوَالِ وَالْأَوْلَادِ، یعنی جو مال اور اولاد ہم نے لوگوں کو بخشے ہیں تو اگر کر سکے تو جا کر ان میں ساجھی بن جا، تیرے پرستار ان میں تجھ کو شریک کریں گے، اپنے مال میں تیرا حصہ نکالیں گے، اپنی اولاد کے نام تیرے نام پر رکھیں گے، اور بعض تیری رضا جوئی کے لیے ان کو قربان بھی کر دیں گے۔ وَعِدُهُمْ وَمَا يَعِدُهُمُ الشَّيْطَانُ إِلَّا غُرُورًا، یعنی تو ان کو نہایت لذیذ اور سنہرے وعدوں کے سرسبز باغ دکھائے گا جن میں مبتلا ہو کر زندگی کی حقیقی ذمہ داریوں سے وہ بالکل فارغ ہو بیٹھیں گے۔ اس کے بعد یہ تنبیہ بھی فرما دی کہ وَمَا يَعِدُهُمُ الشَّيْطَانُ إِلَّا غُرُورًا، یعنی شیطان جتنے وعدے بھی کرتا ہے سب محض فریب کے ہوتے ہیں۔ مثلاً مشرکین عرب کا یہ وہم کہ ہم جن فرشتوں کو پوجتے ہیں وہ ہمیں خدا کا مقرب بنا دیں گے، یا یہود کا یہ وہم کہ ہم خدا کے بیٹے اور چہیتے ہیں اور اس لیے ہمیں جہنم کی آگ نہیں چھوئے گی۔ اِنَّ عِبَادِی لَیْسَ لَکَ عَلَیْہِمْ سُلْطَانٌ وَکَفَىٰ بِرَبِّکَ وَکِیلًا، سلطان کے معنی اختیار اور قدرت کے ہیں، یعنی مذکورہ سارے فتنے برپا کرنے کی تو تجھے مہلت دی گئی،
لیکن تجھے یہ اختیار حاصل نہیں ہوگا کہ میرے جو بندے میری بندگی پر قائم اور ثابت قدم رہنا چاہیں ان کو تو زور برگشتہ کر دے۔ یہ ایمان پر جمے رہنے والوں کے لیے تسلی ہے کہ شیطان جو کچھ بھی کر گزرے لیکن یہ اختیار مطلق اس کو حاصل نہیں کہ وہ جس کو چاہے ایمان سے پھیر دے۔ اختیار مطلق صرف اللہ ہی کو حاصل ہے۔ پھر مزید تسلی کے لیے فرمایا کہ کفا بربک وکیلا، یعنی اللہ کے جو بندے شیطان کے فتنوں کے الرغم اپنے ایمان پر قائم رہنا چاہیں گے اور اپنے آپ کو پورے اعتماد کے ساتھ اپنے رب کے حوالے کر دیں گے، خدا ان کا کارساز ہے اور وہ کارسازی کے لیے کافی ہے۔ وہ سخت سے سخت حالات کے اندر بھی اپنے بندے کی حفاظت فرمائے گا اور اس کے ایمان کو بچا لے گا۔